नई बातों के साथ रोकना नहीं उम्मीदों का सफर, तुम हमसे हम हैं तुम्हारे। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मुझे अंदाजा है आपकी मुश्किल का, जब आपके बच्चे ने एक दिन स्कूल जाके आपसे ये पूछा होगा कि मैं आज स्कूल क्यों नहीं जाऊंगा, फिर मेरे स्कूल कुछ दिन के लिए क्यों बंद हो गए हैं, अभी तो 2 महीने की छुट्टियों से फारिग हुआ था, इतनी एक्साइटमेंट थी, नया बैग इस्तेमाल करूंगा, नए जूते पहनूंगा, नया यूनिफॉर्म, नई किताबें और नए क्लास के नए दोस्त। लेकिन वो तमाम उसकी खुशियां उस वक्त पानी में मिल गई जब वो उन खुशियों को सिर्फ एक दिन के लिए हासिल किया उसने, और उसके दूसरे दिन ही उसको पता चला कि उसको आज सुबह स्कूल नहीं जाना। माँ डर गई, बाप डर गया, और न्यूज़ चैनल पे ये चलने लगा कि स्कूल अभी गैर मुअय्यना मुद्दत तक बंद कर दिए गए हैं। फिर उसके बाद डिटेल्स, और 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए, 4 दिन के लिए। और मुझे आपकी मुश्किल का अंदाज़ा है, क्योंकि मैं भी उन माँ बाप में से एक हूँ जहाँ मेरे बच्चे ने भी मुझसे पूछा कि मैं सिर्फ एक दिन के लिए स्कूल क्यों गया, और उसके बाद उसका जवाब मुझसे बन नहीं पड़ा। टेलीविजन पर अपने दोस्तों के साथ, अपने बड़ों के साथ, अपने छोटों के साथ हम बड़े आराम से ऑफिस में बाहर ऐसी बातें कर लेते हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन जब बच्चा ये सवाल पूछता है तो फिर उसके बाद माँ बाप को अंदाजा होता है कि उसको जितना भी अच्छा बोलना आता हो, जितना भी ज़हीन वो हो, अपने बच्चे को जवाब नहीं दे सकता। और ऐसे बहुत सारे घराने जहाँ आज कराची में और कराची के और आसपास के मुख्तलिफ जो इलाके हैं, इवन हैदराबाद, सक्खर में भी जितनी कराची में अमवात हुई, इस वक्त कुछ 65 के करीब डेथ टोल पहुंच चुका है, और उसके बाद 145 के करीब लोग इस वक्त जख्मी हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, वो तमाम लोग जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं, कि आइए आज हम उन तमाम खानदानों से, उन तमाम फैमिलीज से अफसोस का इजहार करते हैं और उन्हें ये बताते हैं कि हम में से अगर कोई भी लिसानियत का शिकार नहीं है, हम में से ना कोई पंजाबी है, हम में से ना कोई सिंधी है, हम में से ना कोई बलोची है, पठान है, मुहाजिर है, हम में से कोई कुछ नहीं है सिवाय पाकिस्तानी के। वो सिर्फ ये खानदान नहीं जो कराची में रहते बसते हैं, मैं उन तमाम खानदानों की बात कर रही हूँ। मैं उस 30 लाख खानदान, 30 लाख घरानों की भी बात कर रही हूँ जो अपने घर से महरूम हो गए खैबर पख्तूनख्वा में। मैं उन 1500 से ज्यादा हलाकतों की बात कर रही हूँ, और उन 1500 से ज्यादा लोगों की बात कर रही हूँ जहां जो हलाक हो गए उस सैलाब की नजर हो गए जिस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में आया हुआ है। मैं उन तमाम घरानों की बात कर रही हूँ जिनका नुकसान हुआ है, जिनके प्यारे चले गए हैं, जिनका माल चला गया है, जिनके पास न खाने के लिए कुछ बचा है, न रहने के लिए कोई नेसेसिटी रही है उनके पास। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूं कि आज मेरे प्रोग्राम में 4646 पर आइए, हम उन्हें बताएं और साथ साथ उन तमाम लोगों को भी बताएं जो ये समझते हैं कि हम में से कुछ लोग मुहाजिर हैं, कुछ लोग पठान हैं, कुछ लोग ये हैं, कुछ लोगों का ताल्लुक यहाँ से है, कुछ लोगों का ताल्लुक वहां से। उन्हें भी बताएं कि अब ये वक्त नहीं है कि हम क्या हैं, ये भूलें और सिर्फ ये याद रखें कि हम पाकिस्तानी हैं। आइए हम उन खानदानों से अपनी यकजहती का इजहार करें। आज 4646 पर, ये वो नंबर है जिस पर आप SMS करके मुझे सेंड कर सकते हैं। मेरे लैपटॉप की स्क्रीन के साथ साथ मेरी टीवी की स्क्रीन पर भी जाएगा। मेरे लैपटॉप की स्क्रीन मैटर नहीं करती जी, मेरी स्क्रीन जो टीवी की स्क्रीन है वो मैटर करती है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो इस वक्त शदीद गम गुस्से का शिकार होंगे, बहुत सारे लोग जो इस वक्त गम में और गुस्से में, और इसके अलावा पता नहीं कितने जज्बात हैं जो उनमें इस वक्त बदले के जज्बात भी होंगे। शायद आपका एक मैसेज काम कर जाए, शायद आपके चंद लफ्ज उनके दिलों को छू सकें, और शायद बहुत सारे ऐसे लोग जो अभी कुछ गलत और भी करना चाहते हैं इस कौम के लिए, वो लोग भी अलार्म हो जाएं, उनको भी, वो भी होशियार हो जाएं कि अभी 4, 5, 6 कुछ गिनती के लोग इस मुल्क में मौजूद हैं जो पठान, मुहाजिर, पंजाबी कोई नहीं है, सिर्फ पाकिस्तानी हैं। और उनके जज्बात उन सबसे ज्यादा स्ट्रांग हैं जो ये समझते हैं कि मैं महाजिर, मैं पठान, मैं ये, मैं वो। सो आज के प्रोग्राम में हम तमाम ये बात करेंगे। आप के दिन की शुरुआत
ہمیشہ ضروری نہیں ہے کہ بہت بہتر طریقے سے اور بہت برائٹ اسمائل کے ساتھ کی جائے. کبھی کبھی دن کی شروعات ایسی بھی ہوتی ہے جس میں ہمیں اپنے آپ سے اور اپنے ایکسپیرینس سے بہت کچھ لرن کرنا ہوتا ہے. آج میں آپ کو دو ایسی پرسنالٹیز سے اس وقت اپنے پروگرام میں ملوانے جا رہی ہوں جن کو اکثر آپ نے ایک خاص فیشل ایکسپریشن کے ساتھ, کیونکہ وہ ان کی ڈیوٹی کا تقاضا ہے, آپ کو انفارمیشن دیتے دیکھا. ARY نیوز کے دو نیوز کاسٹرز, دو ایسے چہرے جو بہت ایکسٹمپور بول رہے ہوتے ہیں, نہ ان کے سامنے کوئی اسکرپٹ ہوتا ہے, ان کو صرف کان میں بولا جا رہا ہوتا ہے یہ ہو گیا, اس علاقے میں یہ ہو گیا, اتنے لوگ مر گئے, یہاں ہو گیا, یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. اور ان کی ہمت کہ وہ اپنے ایکسپریشنز کو کنٹرول کر کے آپ کو اپنی ڈیوٹی کی جاب نبھاتے ہوئے, جو ان کا تقاضا ہے ڈیوٹی کا, وہ نبھاتے ہوئے آپ کو انفارم کرتے ہیں. وہ ہوتے ہیں ہمارے نیوز کاسٹرز. اور وہ لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑی سی بھی کہیں اطلاع کچھ ایسی ہو جائے, اس کے بعد سینکڑوں کروڑوں دنیا بھر میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کی نظروں میں آئے ہوئے ہوتے ہیں, کیونکہ اسکرین پر صرف وہ ہوتے ہیں اور بول رہے ہوتے ہیں. کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ ان کے اپنے جذبات اور احساسات کیا ہوتے ہوں گے جب وہ اپنی آنکھوں سے لوگوں کو دیکھ بھی رہے ہوتے ہوں گے, وہ خون بھی دیکھ رہے ہوتے ہوں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو اپنے اندر بہت ساری چیزیں کنٹرول کرتے ہوئے, ایک خاص قسم کا فیشل ایکسپریشن رکھتے ہوئے آپ کو ایک خاص لہجے میں انفارم کرنا ہوتا ہے. آئیے بات کریں گے فرحان شبیر اور فرح فاروق سے. آئیے. السلام علیکم, کیا حال چال ہے فرح؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے؟ پلیز بیٹھیں. السلام علیکم فرحان, ٹھیک ہے آپ خیریت سے؟ پلیز بیٹھیں. یہاں پلیز بیٹھیں. ٹھیک ہے آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ اور پھر دوبارہ صبح صبح اسی جاب پر جس جاب پر روزانہ ہوتے ہیں. جی روٹین یہی ہے نا, روٹین مشکل ہے, خاصا مشکل ہے نا. ہم سمجھتے ہیں بس اردو پڑھنی آتی ہے نیوز کاسٹر بن جائے. ہاں, دیکھنے میں آسان لگتا ہے کہ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اسکرپٹ لکھا ہوا آتا ہوگا اور اس کے بعد نیوز اینکر اسی طرح بول دیتے ہوں گے. اکثر لوگ سوچتے ہیں یار ہم بھی بن سکتے ہیں, ہم بھی کر سکتے ہیں, لیکن اتنا آسان بھی نہیں ہوتا. کہتے ہیں اکثر لوگ, ہماری بیٹی کو, ہمارے بیٹے کو بڑی اچھی اردو ہے اس کی, نیوز میں چانس دلوائیں, اس کو نیوز کاسٹر بننا ہے. پڑھنا آتا ہے تو آپ اخبار پڑھ سکتے ہیں, اردو پڑھ سکتے ہیں, آپ نیوز کاسٹر بن جائیں گے. سوچ آئیے. اور ابھی جو آپ کہہ رہی تھی واقعی یہی ہوتا ہے کہ صرف ایک لائن ہوتی ہے, فلانی جگہ بم کی اطلاع ہے. اب اطلاع بھی نہیں بعض اوقات بولنا ہوتا, کنفرم ہوتی ہے لیکن آپ سب کچھ نہیں بتا سکتے, اس کو آہستہ آہستہ بڑھانا ہوتا ہے. ابھی یہ اطلاعات ہیں, مزید اکٹھی کی جا رہی ہیں, مطلب وہ بہت کچھ اور خیال رکھتے ہوئے کہ کوئی غلط انفارمیشن آپ کی جانب سے آپ کے منہ سے نہ نکلے. اور میں سمجھتی ہوں کہ آج کل تو قوم کا جتنا بھاری ذمہ سیاست دانوں پہ نہیں ہے, اس سے زیادہ بھاری ذمہ قوم کے جذبات کا نیوز کاسٹر پہ ہوتا ہے. بالکل. آپ کے منہ سے, آپ کی زبان سے ایک لفظ کوئی ایسا نکل گیا تو اس کے بعد ایک ایسی افراتفری اور ایسے جذبات کچھ مجروح ہو جاتے ہیں, کچھ بہت زیادہ رسپانسبلٹی کا کام. بلکہ شائستہ یہ دیکھیں, جس طرح آپ نے رسپانسبلٹی کی بات کی, وہ نیوز میں اسی طرح سے آتی ہے کہ بعض اوقات ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے, ہم بعض اوقات ایک چیز کو روک بھی دیتے ہیں کہ کہیں فرقہ وارانہ رنگ نہ مل جائے اس مرڈر کو, اگر ٹارگٹ کلنگ کی بات ہے, کہیں لسانی رنگ نہ مل جائے اس مرڈر کو. جو 4 لوگ اگر یہ دیکھیں گے خبر یا ٹکر, پھر اس کے بعد ان کا ریئیکشن کیا ہوگا, تو بعض اوقات چیزوں کو اس لیے روکنا بھی پڑ جاتا ہے, اسی وجہ سے ہلکا بھی کرنا پڑ جاتا ہے کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے. نیوز اینکر کی زبان پہ بھی اس کو کنٹرول ہونا چاہیے پھر, کہ وہ کہیں ایسے الفاظ نہ استعمال کر دے کہ اس سے آگ ہی لگ جائے. بالکل صحیح. فرح میری تو یہ سمجھ میں نہیں آتا, مجھے یہ بتائیں, عام عورت جو میری اسکرین پر بیٹھی نیوز دیکھ رہی ہے, مرد دیکھ رہا ہے, کوئی عام آدمی, وہ دیکھ کے اتنے ڈپریشن میں آ جاتے ہیں آپ کہ آپ کی سمجھ میں نہیں آتا آپ کدھر بھاگ جائیں, کیا کریں کیا نہ کریں. اور تم لوگوں کو اسی فیشل ایکسپریشن کے ساتھ تمہیں بتانا ہوتا ہے یہاں یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. تم لوگ کیسے کنٹرول کر لیتے ہو؟ بہت بہت مشکل ہوتا ہے شائستہ, اور خاص طور پہ آپ لوگ, مطلب جو لوگ آن اسکرین دیکھ رہے ہوتے ہیں, بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ایڈٹ ہو کے آ رہی ہوتی ہیں, رک رک کے آ رہی ہوتی ہیں, پہلے کے شارٹس ہوتے ہیں. ہم لوگ تو لائیو فوٹیجز, را فوٹیجز دیکھ رہے ہوتے ہیں. وہ یقین کریں آپ بڑی اس ہیلپ لیس پوزیشن میں ہوتے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے. اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ بڑھ کے ان کو بچا سکتے ہیں, لیکن جب آپ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوتے ہیں آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ صرف بتا سکتے ہیں کہ یہ شخص